दोस्तों आज हम आपको वाक़या सुनाएंगे हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी और एक सूखे दरख्त का जिससे पानी जारी कैसे हुआ। आइए एक और ईमान अफरोज़ वाक़या आपको सुनाते हैं और इसके साथ साथ आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। एक दिन ऐसा हुआ कि हज़रत गौस पाक इस्लाम की तबलीग करने के लिए कहीं जा रहे थे तो अपने शागिर्दों के साथ तबलीग दीन के लिए निकले। चलते चलते आप पहुँचे एक ऐसे इलाके में जहाँ कोई पेड़ पौधा नहीं था, जहाँ कोई आबादी भी नहीं थी और जहाँ की ज़मीन बंजर थी, जहाँ की ज़मीन पर कभी कोई पेड़ उग ही नहीं सकता था। वहाँ सिर्फ एक दरख्त था, वो भी सूखा हुआ, और एक बेजान पीपल का दरख्त था जिसकी जड़ें ज़मीन से बाहर थीं। ऐसा दरख्त आज तक किसी ने ना देखा। अजीब बात तो ये थी कि इस सूखे दरख्त के पास कुछ लोग खड़े थे। उनके लिबास भी कुछ इलाकाई अंदाज के थे और वो कह रहे थे, ए हमारे खुदा, तूने हमेशा हमें फल दिया है, हमें खाना दिया है, पानी दिया है। ये सारी जगह जो आज वीरान बंजर हैं, ये सब पहले हरी भरी थी, पर जब से तू नाराज हुआ है, देख ये सब भी तो उजड़ गया है। वो हाथ जोड़े खड़े थे। फिर एक बड़े बूढ़े आदमी ने कहा, चलो भाई लोगों सर झुकाओ, सजदा करो ताकि हमारा देवता हमसे राजी हो जाए। आप और आपके साथी ये सब अनोखा मंजर देख भी रहे थे। वैसे तो आप समझ गए थे। आपके एक शागिर्द ने कहा, हजरत ये लोग इतने अजीब से कपड़े पहने हैं और देवता इस दरख्त को कह रहे हैं। होली से तो मुसलमान लगते ही नहीं, ना ही दुआ मांगने का अंदाज ऐसा है। आप उस बुजुर्ग से पूछने लगे, कौन है आप लोग और आखिर इस दरख्त से ऐसा क्यों कह रहे हो। उस बुजुर्ग ने कहा, हम हिंदू हैं और हम इस दरख्त को अपना देवता मानते हैं। कई साल पहले ये बहुत हरा भरा था, इसलिए इसमें फल भी लगते थे, और सबसे बड़ी बात ये थी कि इस पेड़ से जो भी मांगो वो हमें मिलता था। ये आसपास का इलाका जो देख रहे हो, लगता है यहाँ कोई जिंदगी नहीं, लेकिन मैं आपको बताऊं, पहले लोग यहाँ रहते थे, चरिंद परिंद थे, जानवर भी थे यहाँ पर और घना जंगल भी था। यहाँ हम रहते थे, आबादी थी, खुशहाली थी। लेकिन एक बार ऐसा हुआ कि यहाँ पर कहर और अजाब आ गया। हमारा देवता हमसे नाराज हो गया और ये सारी जगह सूख गई, वीरान हो गई। हमारे लोग यहाँ से चले गए हैं, लेकिन अब हमारे पास पानी की कमी हो रही है। हमारे गांव में कई सालों से पानी नहीं है। हम दूर दराज के इलाके में जाकर पानी भर कर लाते हैं, पर अब हमारे लोग थक गए हैं, बच्चे बीमार हो गए हैं, औरतें कमज़ोर हो गई हैं, जानवर लागिर हो रहे हैं और भूख से मर रहे हैं। फिर हमने सोचा कि हमारा ये दरख्त देवता हमसे नाराज़ है, तभी ऐसा हो रहा है। सालों से हमारे बड़े बूढ़े इस दरख्त को मुकद्दस मानते आए हैं। हमारे लोग इससे बेशुमार फ़ायदे उठाते आए हैं। ये सिर्फ साई नहीं देता, फल नहीं देता, ये बहुत कुछ ऐसा देता है जो सिर्फ देवता देते हैं। इसलिए तब से हमने जान लिया कि यही हमें ज़िंदगी देने वाला और ज़िंदगी की खुशियाँ देने वाला है, हमारी दुखों को मिटाने वाला, हमारी सब दुआएं सुनने वाला है। इसीलिए इसे हमारी बात बुरी लगी है तो हम इससे मांग रहे हैं, मदद मांग रहे हैं और इसे मना रहे हैं, शायद हम पर रहम कर दे। आप रहमतुल्लाह अलैह ने तवील गुफ्तगू सुनी। आपने इस आदमी के पास आए, इस बूढ़े आदमी के पास आकर कहा, ये दरख्त जो तुम्हें सब कुछ दे रहा है, इसके आगे सर झुका रहे हो, ये तुम्हें कुछ नहीं दे रहा है। अरे ये तो खुद मखलूक है, मतलब इसको खुद कोई बनाने वाला है, तुम्हें जिंदगी कैसे दे सकता है। आपकी ये बात सुनकर बूढ़ा गजबनाक हुआ। ये कैसी बात कर रहे हैं, ये हमारा खुदा है, ये वो दरख्त है जो हम लोगों को बीमारी से निजात दिलाता है और शफायाब कराता है। इसके अंदर से निकलने वाला पानी अमृत है। हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं, ये कुछ नहीं कर सकता है। वो लोग बहुत गुस्सा होने लगे। उस बुजुर्ग ने कहा, एक तो हमारी पूजा के बीच में आकर हमारे काम में रुकावट डालते हैं, ऊपर से कहते हैं कि ये मुकद्दस पेड़ हमारा कोई भला नहीं कर सकता। आपने फरमाया, ये तो सूख रहा है, ये तो खत्म हो रहा है, तो क्या किसी का रब खत्म हो सकता है जिससे उस पूरी दुनिया को बनाया है, जिसने हमें जान दी है, इस पेड़ को जान दिए, वो कभी खत्म नहीं हो सकता। याद रखो, खत्म होने वाली चीज़ कभी भी खालिक नहीं हो सकती। इसलिए तुम इससे मांगो जो सब कुछ देने वाला है, जो हमेशा है और हमेशा रहेगा, जो अज़ल से है और अबद तक रहेगा। वो बूढ़ा कहने लगा, कौन है जो हमें देने वाला है, जो ख़त्म नहीं हो सकता। जब से होश संभाला है, यही देखा है कि यही दरख्त हमें पालता है और जो हमें पालता है इसी को अपना खुदा मानेंगे। फिर हज़रत गौस पाक फरमाने लगे, ये बात गलत है,
اس سے مانگو جو سب کو پالنے والا ہے۔ وہ بزرگ بولا لیکن ہم تو اسی سے مانگتے ہیں، اور اپنی ضد پر قائم تھے۔ پھر آپ کہنے لگے اچھا ایک کام کرو، کسی ایسے انسان سے کہو جو اس پیڑ سے بات کرے تو یہ درخت اس کی بات مان لے گا۔ بوڑھا آدمی کہنے لگا ایسا آدمی ہمیں ملے گا کہاں؟ میں جو ان سب کا بڑا ہوں، میں اتنی دیر سے عمل کر کے یہاں بیٹھا ہوں اور اس کو منا رہا ہوں، میری بات تو نہیں سنتا ہے۔ تو وہ انسان کون ہوگا جس کی بات یہ درخت سنے گا؟ آپ فرمانے لگے اگر میں اس سے بات کر لوں تو تمہیں برا تو نہیں لگے گا؟ وہ کہنے لگا جس طرح ہم اپنے بزرگوں کو مانتے ہیں اس طرح آپ کو بھی مانیں گے۔ اگر آپ نے ہمارے درخت کو منا لیا۔ آپ مسکرائے اور فرمایا مجھے ذرا نماز پڑھنے دو۔ وہ حیرت سے آپ کو دیکھ رہے تھے کہ نماز کیا ہوتی ہے۔ آپ نے ان سب کے سامنے نماز کی نیت باندھی اور دیر تک نماز پڑھتے رہے، اور پھر اللہ تعالی سے دعا کی یا رب کریم، تیرا کرم کہاں کہاں نہیں ہوتا، تیرا وجود تو ہر جگہ ہے، تو مقام میں بھی ہے، تو لا مقام میں بھی ہے، اس درخت کو اگانے والا بھی تو ہے، کھلانے والا بھی تو ہے، اس پہ پھل لانے والا بھی تو ہے، اور پانی جاری کرنے والا بھی تو ہے۔ میں تجھ سے دعا کرتا ہوں اس اسلام کے لیے جس کو تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سنبھالا، ان کی آل نے جس کو اپنے مضبوط کندھوں پر اٹھایا، اسلام کو ہمیشہ اونچا رکھنا یا رب۔ یہ اس درخت سے مانگ رہے ہیں جو تجھ سے خود مانگتا ہے، جو خود تیرے آگے سجدہ کرتا ہے، یہ تیری مخلوق ہے لیکن انہوں نے اس کو خالق بنا دیا ہے۔ اس کو تو نے زندگی دی ہے، تو سب کو زندگی دیتا ہے، اور یہ پیڑ ہمیشہ فائدہ پہنچاتا ہے۔ ہر چیز کو تو نے انسان کے فائدے کے لیے بنایا ہے، لیکن یہ لوگ یہ بات مانتے ہی نہیں، یہ نہ سمجھ ہیں۔ یا اللہ ان کو دین کی طرف چلنے والا بنا دے، ان لوگوں کو بتا دے تو ہی رب رحیم ہے، تو ہی ہمارا خدا ہے اور ہمیں تیری ہی عبادت کرنی ہے۔ ہم سب کو اپنے آگے جھکنے والا بنا دے، اور تیرے سوا ہم کسی کے آگے نہ سر جھکائیں اور کسی سے ہم نہ بھیک مانگے، عطا کر دے یا رب۔ پھر آپ اٹھے اور بزرگ سے کہا میں نے اپنے رب سے دعا کر لی، غور سے دیکھو میں نے کس سے مانگا، اس رب سے جو ایک ہے، جو واحد ہے، جس کا کوئی شریک نہیں۔ میں نے دیکھو اس سے دعا مانگی ہے، اس سے مدد مانگی ہے، اب اسی کا کرشمہ دیکھنا۔ اس کے بعد آپ کے مبارک ہاتھ میں جو عصا تھا کو آپ نے سیدھے ہاتھ میں لیا، اس میں الہی پڑھتے ہوئے اور سوکھے بے جان ناکارہ درخت کی طرف اشارہ کیا۔ عصا مبارک سے ایسی نور والی روشنی پھوٹی کہ وہاں کھڑے پجاری دیکھ رہے تھے کہ یہ جادو دیکھ لیا، یعنی بغیر بات کیے، بغیر بات چیت کر کے، اس کو منائے بغیر صرف اشارے سے نور کی کرن پڑتے ہی وہ درخت ایسا ہرا بھرا ہو گیا جیسے کبھی ایسا تھا ہی نہیں، بلکہ اتنا زیادہ پھلدار ہو گیا کہ پھولوں اور پھلوں سے بہت سی ڈالیاں لٹکنے لگیں۔ ابھی یہاں پر بس نہیں ہوا تھا، دیکھتے ہی دیکھتے اس پیڑ سے پانی کی ایسی دھاریں بہنے لگیں کہ لگ رہا تھا پانی کی ندی ہے جو درخت سے نکل رہی ہے۔ صاف پانی کی ندی درخت سے جاری ہو گئی۔ وہ تو سمجھ ہی نہیں پا رہے تھے کہ یہ کیا ہو رہا ہے۔ آپ نے فرمایا جاؤ اچھی طرح سے پانی پیو، سیراب ہو جاؤ۔ جب انہوں نے اس پانی کو پیا، جو بیمار کھڑے تھے انہیں شفا مل گئی، اور جو چل نہیں پا رہے تھے وہ چلنے لگے، جن کے جسموں پر زخم تھے وہ زخم صحیح ہونے لگے۔ لگتا ہی نہیں تھا کہ کچھ دیر پہلے جو ویران علاقہ ہے اب وہ ہرا بھرا ہو گیا، کھیت خلیان اگ گئے، گھنا جنگل وہاں پر اگ گیا۔ اور وہ کہنے لگے ہم نے تو کبھی اتنا میٹھا لذیذ شیریں پانی پیا ہی نہیں، یہ کیسا پانی ہے اور کہاں سے آ رہا ہے؟ آپ فرمانے لگے اے اللہ کے بندو، اس بات کی کھوج میں نہ رہو کہاں سے آ رہا ہے، ہاں یہ بات سمجھ لو کہ دینے والا کوئی انسان نہیں، دینے والی وہ ذات ہے جو تمہارا اور میرا رب ہے، جو اس درخت کا بھی رب ہے۔ وہ کہنے لگے آپ جو پڑھ رہے تھے وہ کیا تھا؟ آپ نے فرمایا وہ عبادت ہے، درختوں کے آگے ہاتھ جوڑ کر پوجا کرنا، اس کو منانا یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے، بلکہ اس کو منانا بڑی بات ہے۔ جو اس درخت کو بنانے والا ہے اس کا خالق ہے۔ پھر آپ نے تفصیل سے ان کو بتایا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کون ہے، اللہ کا کوئی شریک نہیں۔ تو اس بزرگ نے کہا آپ کون ہیں اور آپ کے ہاتھ میں جو یہ عصا مبارک ہے اس سے کیسے یہ پانی نکلنے لگا، اس درخت سے پانی کی ندی کیسے جاری ہو گئی؟ یہ تو پورا علاقہ جل تھل ہو گیا، ایسا تو کبھی ہم نے دیکھا ہی نہیں، نہ ہی کبھی ہمارے کسی بزرگ نے بتایا۔ آپ نے فرمایا یہ طاقت بھی اللہ تعالیٰ نے دی ہے، کیونکہ میں اس کو مانتا ہوں، میں اس کی عبادت کرتا ہوں، میں اس کو پوچھتا ہوں، اور اس نے اپنے حکم سے یہ پانی یہاں بھیجا ہے۔ اللہ تعالیٰ جن سے محبت کرتا ہے ان کے کہے ہوئے کو پورا کر دیتا ہے۔ ان لوگوں کے دل میں بھی نور ہی نور بھر گیا، اور وہ لوگ جو بھٹکے ہوئے تھے، گمراہ تھے، جن کے چہروں پہ مایوسی تھی، اور وہ رو رو کر کہنے لگے کہ ہم بھی آپ کے رب کو مانتے ہیں،
ہمیں کلمہ پڑھا دیں۔ اس کے بعد آپ نے انہیں کلمہ پڑھا دیا اور وہ گاؤں والے لوگ آپ کی اس بات پر اس قدر خوش تھے کہ وہ آپ کے ساتھ اپنے گاؤں میں بھی گئے اور وہاں جا کر اپنے لوگوں کو انہوں نے بتایا کہ یہ اللہ والے ہیں، درویش ہیں، اور انہی کی وجہ سے آج ہمارا درخت پانی دے رہا ہے۔ اور لوگوں سے کہا تم لوگ بھی اس دین کو اپنا لو، اور پھر سب نے عہد کیا کہ آج کے بعد ہم کسی چیز کی پوجا نہیں کریں گے، کسی کو اپنا خدا نہیں مانیں گے سوائے اللہ تعالیٰ کے جو ہم سب کا خالق ہے۔ سبحان اللہ۔ دوستو چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ جزاک اللہ۔